بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آسیہ فیشن بلاگ. کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی خوش ہوں گے اور ایک زبردست لائف گزار رہے ہوں گے انشاءاللہ. فرینڈز، آج میں آپ کے لے کے آئی ہوں بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی یونیک قسم کی برائڈل فٹ مہندی کے ڈیزائنز. اس میں آپ کو عربک ڈیزائن نظر آئیں گے، اس میں آپ کو پاکستانی ڈیزائن نظر آئیں گے اینڈ انڈین ڈیزائن نظر آئیں گے، اور بہت ہی زبردست جو لبنانی ڈیزائنز ہیں وہ بھی، ان کا بھی بہت ٹرینڈ ہے، تو وہ بھی آپ کو اس میں نظر آئیں گے. بہت ہی یونیک کلیکشن ہے جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا. سو ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ کو اس میں سے کوئی بھی ڈیزائن، آپ سے کوئی بھی ڈیزائن مس نہ ہو اور آپ اس میں سے زبردست ڈیزائن اپنے لیے چوز کر سکیں. اور میں بہت دعائیں دوں گی ان گرلس کو جن کی بہت جلد شادی ہونے والی ہے اور وہ پیاری سی برائڈل بننے والی ہیں اور وہ اپنے لیے کوئی پیارا سا ڈیزائن چوز کرنا چاہتی ہیں. تو میں ان کو کہوں گی کہ ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو اپنے لیے ضرور کوئی نہ کوئی آئیڈیا، کوئی نہ کوئی ڈیزائن پسند آئے گا. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں آپ کے لیے جو ہے وہ ڈفرینٹ ورائٹیز لے کے آتی ہوں، ایک ہی طرح کی نہیں ہوتی میری ویڈیو میں کلیکشن میں. جیسے کہ آپ نے اس میں دیکھا ہے، اس میں آپ کو ہیوی ڈیزائن بھی نظر آئے ہیں، لائٹ سے ڈیزائن بھی، فنگرز ڈیزائن بھی ہیں. سو جس طرح کے ڈیزائن آپ پسند کریں، جس طرح کے آپ کو اچھے لگتے ہیں، اس طرح کے تمام ڈیزائن اس میں ہیں. سو آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی میری کلیکشن ضرور اچھی لگے گی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کیجیے گا اور شیئر تو آپ نے ضرور کرنا ہے سب کے ساتھ، جتنی بھی آپ کے فرینڈ سرکل میں گرلز ہیں، ویمنز ہیں، وہ آپ کی ریلیٹیو ہو سکتی ہیں، آپ کی فرینڈز ہو سکتی ہیں یا پھر آپ کی کولیگز ہو سکتی ہیں. سو سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھیں اور زیادہ سے زیادہ میرے چینل کو سبسکرائبرز مل سکیں، ویورز مل سکیں. یہ آپ کی دعائیں ہوں گی اور بہت بڑی سپورٹ ہوگی میرے لیے، جو کہ آئی ہوپ آپ ایسا ضرور کریں گے انشاءاللہ. ساتھ میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گی، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور آل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیوز دیکھ سکیں، اور جو میں آپ کے لیے بہت ہی زبردست سے پیارے سے آئیڈیاز لے کے آتی ہوں اس سے آپ فائدہ اٹھا سکیں. اور فرینڈس، کمنٹس شروع کیا کیجیے، مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے. یا پھر آپ اپنے لیے کوئی بھی آئیڈیا میرے سے شیئر کر سکتے ہیں، اس میں آپ کے لیے بہت ہی زبردست اور بہت ہی پیاری کلیکشن لے کے آؤں گی انشاءاللہ. سو فرینڈس، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا اور اپنا رکھیے گا بہت خیال، کیونکہ آپ کسی کے لیے بہت اسپیشل ہیں. اللہ حافظ.